बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर से हमारे प्रोग्राम बच्चियों की तरबियत में खुशामदीद वेलकम कहते हैं। इस प्रोग्राम में हमारे साथ होते हैं बहुत ही स्पेशल गेस्ट जिनकी तरबियत अमीर अहले सुन्नत ने ख़ुद फरमाई है। और आपने लास्ट एपिसोड अगर देखा हो तो इसमें हमारे होते हैं मेहमान खुसूसी खलीफा अमीर अहले सुन्नत अलहाज उबैद रज़ा अत्तारी मदनी। और पिछले प्रोग्राम में हमने जो है उनसे अल्लाह के बारे में सुना था, अल्लाह के बारे में अकायद सुने थे, सुन्नत और आदाब सुनी थी खाने के हवाले से, और कुछ हमने जो है वो एक्टिविटीज़ भी करी थी। आज भी वो हमारे दरमियान होंगे, आज भी वो हमारी किसी मौजू पे तरबियत फरमाएंगे। हमने आप लोगों के लिए रखी हैं ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ जिसमें आपके लिए और बच्चियों के लिए सीखने के लिए बहुत कुछ होगा। और एंड में इंशाल्लाह सुन्नतें और आदाब भी इंशाल्लाह आपको सिखाएंगे। आपने एंड तक कहीं नहीं जाना, आपने हमारे साथ रहना है। इस प्रोग्राम में हम बच्चों से तिलावत कुरान पाक भी सुनते हैं, खलीफा अमीर अहले सुन्नत इनको जो सबक सुनाते हैं, फिर इनसे जो है हम सवालात भी करते हैं। आपने एंड तक हमारे साथ रहना है। इसमें जो है मज़ेदार एक्टिविटीज़ हैं, और अगर आपने हमारा पिछले एपिसोड भी नहीं देखा तो वो भी आप देख सकते हैं। मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं, खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने पिछले प्रोग्राम में देखा होगा कि सबक और बातें में हमारा जो मौजू था वो था अल्लाह पाक। और आज के हमारी सबक और बातें का मौजू है ये अब आप जो है वो सुनेंगे इंशाल्लाह, हम जो है वो सीखेंगे अभी इंशाल्लाह। जी हुज़ूर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारी बच्चियों, पिछली बार हमने सुना था कि हमारा रब कौन है। हमने अल्लाह तबारक व तआला के हवाले से कुछ सुना था। तो आज हम सुनेंगे जो अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे प्यारे और जो आखिरी नबी है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिनका हम कलिमा भी पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो ये जो ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो आज जो हम इनके बारे में कुछ सुनेंगे। इनके बारे में सुनेंगे प्यारी बच्चियों। हाँ जी, तो ये मोहम्मद मुस्तफ़ा ने, इनके बारे में हम सुनेंगे इंशाअल्लाहुल करीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और एक और जगह अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है और सब नबियों के आखिर में तशरीफ़ लाने वाले हैं। यानी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जो हमारे जो आखिरी नबी हैं, ये जो है वो सब नबियों के बाद, सब नबियों के आखिर में तशरीफ़ लाए हैं। तो प्यारी बच्चियों, याद रहे कि जिस इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों की हिदायत के लिए वही भेजी हो उसे नबी कहते हैं। क्या कहते हैं? नबी। और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो है वो क्या कहते हैं, हमारे जो प्यारे प्यारे नबी हैं और हम इनके
उम्मती हैं, हम कौन हैं इनके? उम्मती। जी। और हमारे नबी कौन है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताला अलैहि वसल्लम। जी। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ना बाज़ औक़ात जो ना मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा जाता है, मुख्तलिफ़ अलक़ाबात से पुकारा जाता है। जैसे बाज़ औक़ात हम कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ख़ातमुन नबिय्यीन ने फरमाया। तो ये सब जो है ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के अलक़ाबात हैं। ठीक है। ख़ातमुन नबिय्यीन कौन है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह कौन है? हज़रत मोहम्मद। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? हज़रत मोहम्मद। माशा अल्लाहुल करीम। अच्छा, ये जो है ना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये तमाम इंसानों, जिन्नात, बल्कि सबके नबी हैं। सबके नबी हैं। सबके नबी हैं, इंसानों के नबी भी हैं और जिन्नात के भी नबी हैं। और ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक भी उतारा है। क्या उतारा है प्यारी बच्चियों? कुरान पाक किस पे नाजिल हुआ? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। माशा अल्लाह। अच्छा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने दीन का इल्म दिया और गैब यानी छुपी हुई बातों का भी इल्म दिया। माशा अल्लाह। जैसे गैब का इल्म क्या है कि जो आने वाला होगा ना, कहने आगे क्या होगा, तो ये सब जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। मतलब आने वाला जो है, आने वाला जो है, कल परसों जो भी होगा, 1 साल बाद 10 साल बाद सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि सब जो है वो अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। जैसे हमें क़यामत का किसने बताया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। हमें क़यामत का किसने बताया? हज़रत मोहम्मद। क्या क़यामत हम में से किसी ने देखी है? नहीं देखी ना। तो क़यामत क्या है? गैब, मतलब जो आगे होगा। जो आगे होगा। जो आगे होगा। क़यामत तो गैब है ना, आगे होगी ना, अभी तो नहीं आई ना क़यामत, हमने तो नहीं देखी। तो ये हमें किसने बताया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत का किसने बताया? अल्लाह। हाँ, अल्लाह पाक ने। माशा अल्लाह। अच्छा, इसी तरह जो ना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह पाक के जो दीगर नबी है ना, जितने भी नबी हैं, इन सब के सरदार भी हैं। कौन है? बिल्कुल, तमाम नबियों के। तमाम नबियों के सरदार हैं। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सारी दुनिया के लिए रहमत हैं और मुसलमानों पर तो बहुत ही ज़्यादा मेहरबान हैं। सुब्हान अल्लाह। और आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और आप अलैहिस्सलाम के बाद क़यामत तक कोई भी नया नबी नहीं आएगा। मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी। और आप अलैहिस्सलाम की मोहब्बत मुसलमान होने के लिए बहुत ज़रूरी है। और आप अलैहिस्सलाम का हुक्म मानना, यानी आप अलैहिस्सलाम की बात मानना, ये अल्लाह तबारक व तआला की बात मानना है। यानी आप अलैहिस्सलाम की बात मानना, आप अलैहिस्सलाम जो हमें फरमाए यानी वो हमें काम करना है। तो गोया कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हुक्म दिया है, अल्लाह ताला ने हमें फरमाया है कि नबी की बात माने, नबी की बात माने। और मज़ीद ये कि आप अलैहिस्सलाम के दुनिया से जाने के बाद भी आपका अदब यानी आपकी रिस्पेक्ट ऐसी ही ज़रूरी है जैसे आपकी ज़िंदगी में ज़रूरी थी। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें इनका
فرما بردار رکھے. اللہ تعالی ہمیں ہمارے دلوں میں ان کی محبت اور بڑھائے. آمین آمین. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. پیاری بچیوں آپ نے توجہ سے سنا؟ کس کس نے توجہ سے سنا؟ کوشچنز کس کس سے کریں؟ جی حضور آپ کوشچنز کریں. اللہ پاک کے آخری نبی کون ہیں؟ نہیں، جس کو جواب آتا ہے، جس کو جواب آتا ہے نا وہ ہاتھ اٹھائیں. اللہ پاک کے آخری نبی کون ہیں؟ اللہ پاک کے آخری نبی کون ہیں؟ جی جی آپ بتائیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہاں ماشاء ماشاء اللہ. ان کا جواب پھر کیا بولیں گے مل کے سب؟ جی نیکسٹ کوشچن. تمام نبیوں کے سردار کون ہیں؟ تمام نبیوں کے سردار کون ہیں؟ آپ ان کو مائک دے دیں، پاس کر دیں. جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء ماشاء اللہ. اللہ. سب مل کے کیا بولیں گے؟ سبحان اللہ. جنات کے نبی کون ہیں؟ جنات کے نبی. اب ادھر سے لیتے. جنات کے نبی کون؟ چلیں یہ گرین کرسی جو تو چو ہے. جی ہاں ان کو دیں آپ مائک لیں. جی چلیں آپ بتائیں. حضرت محمد مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. قرآن پاک کس نبی پر نازل ہوا ہے؟ قرآن پاک تم روز پڑھتے ہیں، نماز میں بھی پڑھتے ہیں، وہ کس پہ نازل ہوا ہے؟ جی ہاں بھائی وہ جو نا وہ سب سے پیچھے. ہاں چلیں آپ بتائیں. ہاں مائک پہ بتائیں. نہیں قرآن پاک کس قرآن پاک کس نبی پر نازل ہوا ہے؟ نہیں پتا، ابھی تو سنا ہے ہم نے. چلیں کون بتائے گا؟ چلو بیٹا یہ نہیں پوچھنا نہیں ہے. قرآن پاک کس نبی پر نازل ہوا ہے، کس نبی پر اترا ہے؟ بتائیں کس پر؟ لبیک تو ہم بولتے ہیں کہ ہم جواب دیں گے. جواب کیا ہے اس کا؟ قرآن پاک کس نبی پہ نازل ہوا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیاری بچیوں، آپ نے آج کے سبق میں آج کا ہمارا موضوع تھا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اور ہم نے ان کے بارے میں ضروری باتیں سیکھی جو ہم پر سیکھنا لازم ہے اور بچوں پر سیکھنا بھی ضروری ہے. آئیے بڑھتے ہیں ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے دیکھیں، گنیں اور جواب دیں. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. اچھا حضور، اس ایکٹیویٹی میں پیاری بچیوں آپ کو اسکرین پہ ایک نام دکھایا جائے گا. ٹھیک ہے، نام دکھائیے گا. پہلا نام کون سا ان کے لیے، تو میں پھر ان کو سمجھاؤں آگے. کیا آپ کے نام لکھا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ایکٹیویٹی کا نام کیا ہے؟ دیکھیں، گنیں اور جواب دیں. ٹھیک ہے، اس میں جو ابو بکر ٹھیک ہے، اس میں ابو بکر میں کتنے حروف ہیں؟ ابو بکر میں کتنے حروف ہیں؟ کوئی بھی جواب نہیں دے گا. ٹھیک ہے، اب آپ جس کو بلائیں گے وہ بال ڈالے گا اس کے اندر اور بال سے بتائے گا کہ کتنے حروف ہیں. اچھا اتنے بول ڈالیں گے. ہاں اتنے بال ڈالنے ہیں اس میں. ٹھیک ہے. اب جیسے یہ ہے ابو بکر. ہاں بھائی ابو بکر. اب اس میں کتنے حروف استعمال ہوئے ہیں، کتنے حروف ہیں؟ آپ نے بال اٹھا کے اتنی بال اٹھانی اور اس میں ڈالنے، اس میں ڈال دینی ہے. آ جائیں، کون کس کو بلائیں گے؟ کس کو آتا ہے جواب؟ آپ کو آتا ہے؟ ابو بکر میں کتنے حروف ہیں؟ ہاں آپ کو آتا ہے؟ ایک کونے والے نہیں. چلو آپ آ جاؤ. چلو آ جاؤ. چلو اتنے بال جو اٹھا کے اس میں ڈال دیں. 1 2 3 4 5 6. ابو بکر میں کتنے حروف ہیں؟ 6 ہو گئے نا؟ اور اب اور ہیں؟ ہو گیا نا؟ نہیں ہے، اور ہیں.
6 ہو گئے نا ماشاء اللہ. کتنی ہو گئے؟ 6. اب آپ ادھر بتائیں کتنے ورڈز ہیں؟ ہاں 6. اور آپ نے بال کتنی ڈالی ہے؟ جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اسکرین پہ نام کیا آ رہا ہے پڑھیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. 3 بال ڈالو. چلو تین. یہ لو 1. چلے کوئی بات نہیں. آ جائیں. عین لام ہاں اور یا. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ آپ کا جواب درست ہے. اب نیکسٹ ورڈ دیکھتے ہیں اسکرین پہ کیا آ رہا ہے. آ جائیں. عمر آ جائیں. چلے میں اتنے گیند کتنی بالز ڈالیں گی بتائیں؟ آپ ڈالیں. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا عین. جی اب یہ آ رہی ہے میم. ٹھیک ہے. اب یہ آ گیا رے. اور یہ ہو گیا عمر. اور ڈالنی چلے ہو گیا. جی چلے حضور. نیکسٹ ورڈ کیا ہے؟ ورڈ کیا ہے؟ عثمان. آ جائیں. اچھا ہاں کتنے حروف عثمان ہیں؟ میں کتنے ہیں؟ چلے ڈالیں. عین سا تا میم. آگے آگے ابھی تو اور بھی ہے. الف الف اور اب آپ میرے سے پوچھ رہی ہو؟ یہ میرے سے پوچھ رہی ہیں. اچھا عین سا میم الف ہو گیا. اور کتنی بالز ڈالنی ہے آپ کو؟ بولنے مجھے نہیں پتا. ایک اور ڈال دو. ایک اور بال ڈال دو آپ کو یہ پورا ہو جائے گی 5 بالز. تو یہ بن گیا آپ کا عثمان. جی آ جائیں. جی پیاری بچیوں اور آپ کو نام چاہیے اسکرین پہ؟ پر ہمارے پاس آج جو ہے وہ پروگرام میں اتنے ہی نام تھے. مدری چینل کے ناظرین اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہم رکھتے ہیں تاکہ بچے جو ہیں وہ اس سے لطف اندوز بھی ہوں اور اس سے جو ہے ہمارے جو ہے وہ بزرگان دین کے جو ہے ان کو نام بھی جو ہیں وہ یاد رہیں. آج کے لیے ہمارے پاس یہی ورڈز تھے اور اب ہم بڑھتے ہیں ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے سنتیں اور آداب. بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں پیاری پیاری باتیں سنیں اور سنائیں. جی تو اس سیگمنٹ میں ہم خلیفہ امیر اہل سنت سے سنت اور آداب سیکھتے ہیں. پچھلے پروگرام میں ہم نے کھانے کے حوالے سے سنا تھا کھانے کے بارے میں سنتیں اور آداب. اور آج ہم کس بارے میں سنیں گے سنتیں اور آداب وہ ہم انشاءاللہ خلیفہ امیر اہل سنت سے سنیں گے. توجہ سے سنیے گا. جی حضور. آج ہم سنیں گے سلام کی سنتیں اور آداب. ملاقات کے وقت سلام کرنا یہ ہمارے پیارے پیارے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. ماشاء اللہ. اور سلام کرنے کے بہترین الفاظ یہ ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کرنے کے بہترین الفاظ کون سے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اور جسے سلام کیا جائے وہ اس طرح جواب دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے جواب دیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث پاک میں ہے السلام علیکم کہنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے سے 20 نیکیاں ملتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے سے 30 نیکیاں ملتی ہیں. کتنی نیکیاں ملتی ہے ٹوٹل؟ السلام علیکم کہنے سے کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ صحیح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے سے کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے سے کتنی کی نیکیاں ملتی ہیں؟ ماشاءاللہ. ماشاء اللہ. تو لہٰذا ہمیں پورا سلام کرنا چاہیے اور پورا جواب دینا چاہیے. پورا سلام کیا ہے؟ وعلیکم السلام. جی جی پورا سلام کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور پورا جواب کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ الکریم.
اور سلام کے بعد یہ دعا پڑھنی چاہیے یغفر اللہ لنا ولکم. اور سلام کے بعد کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ یغفر اللہ لنا ولکم. ماشاء اللہ. اور سلام اتنی اونچی آواز سے کرنا چاہیے کہ سامنے والا سن لے. ٹھیک ہے. سلام کتنی آواز سے کرنا چاہیے؟ کتنی اونچی آواز ہو؟ ہاں بہت اونچی نہ ہو, اتنی آواز ہو کہ بس سامنے والا سن لے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جواب بھی اتنی آواز میں دینا چاہیے کہ سامنے والا سن لے. سن لے. جیسے آپ مجھے سلام کریں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تو اس طرح جواب نہیں دینا. نہیں, جواب اس طرح دینا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس سے آپ سلام کریں وہ سلام سن بھی لے, جس کو آپ جواب دیں وہ جواب سن بھی لے. اچھا, سلام میں پہل کرنی چاہیے. جب بھی ملاقات ہو نا تو ہمیں چاہیے کہ ہم فوری سلام کر دیں, یعنی انتظار نہ کریں کہ پہلے سامنے والا سلام کرے. ٹھیک ہے, فوری سلام کر دیں. جیسے آپ گھر کے اندر آئے اسکول سے, فوراً اب فوری سلام کر دیں. مدرسے سے گھر پہ آئے, جیسے ہی مدرسے سے گھر پہ آئے امی کو کیا کریں گے؟ بیٹا آپ کیا تو مائک ہے نا, آپ ادھر آئیں. اچھا آپ کھڑی ہو, ادھر آئیں. آپ ادھر کھڑی ہو. ہاں مائک رکھ دیں. آپ بھی بیٹا مائک رکھ دیں ادھر. ہاں ادھر رکھ دیں. اب آپ آئیں سب ملاقات کرنے کے لیے. اب دیکھیں پہلے کون سلام کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب دیکھیں ماشاءاللہ انہوں نے جیسے ہی ملاقات کے لیے آئی تو انہوں نے فوری سلام کیا. تو جو مطلب پہلے آ کے سلام کرے گا وہ سلام میں پہل کہلانا, وہ سلام میں پہل کہلائے گی اور اس کو ثواب بھی زیادہ ملے گا. تو ہم اب سلام میں سب سے پہلے پہل کریں گے. جب بھی ملاقات ہوگی تو سلام میں ہم پہل کریں گے, سب سے پہلے سلام کریں گے ہم. ٹھیک ہے, چلیں بیٹھ جائیے. ماشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سلام کی سنت عام کرنے والا بنا دے. آمین آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. جی مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے اس سیگمنٹ میں سلام کی سنتیں اور آداب سیکھی کہ کون پہلے سلام کرے گا, کس کو زیادہ ثواب ملے گا, کتنے الفاظ بولیں گے کتنا ثواب ملے گا. اور ہم جو ہے اب سب نیت کریں گے کہ ہم سلام میں پہل بھی کریں گے اور سلام بھی پورا کریں گے. پورا سلام کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس میں ہمیں ملیں گی 30 نیکیاں انشاءاللہ عز و جل. جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیاری بچیوں, آئیے بڑھتے ہیں ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب, جس کا نام ہے 4 نہیں 1. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائے. جی پیاری بچیوں, اس سیگمنٹ میں ہم نے کرنا یہ ہے, خلیفہ امیر اہل سنت پوچھیں گے آپ سے کوشچن. آپ نے صحیح جواب جو ہے اس کا کارڈ اس کے اندر رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, ان چاروں کے اندر آپ نے وہ جا کے جو ہے ان کو آپ نے دے دینا. اگر آپ کا جواب صحیح ہوگا تو یہ بتائیں گے, غلط ہوگا تو انشاءاللہ ہماری تربیت فرمائیں گے. جی حضور پہلا کوشچن. اللہ تبارک و تعالی کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس دن پیدا ہوئے؟ کس دن پیدا ہوئے؟ اب دیکھیں میں آپ کو 4 دن بتاتا ہوں, ان میں سے آپ نے ایک دن جو نا وہ بتانا ہے. آپ کو دیں گے ہم آپشنز. دیکھیں میں آپشن دیتا ہوں, جمعہ, ہفتہ, اتوار, پیر. ٹھیک ہے, اب آپ کس کو جواب پتا ہے؟ چلو بیٹا آپ آ جائیں. آپ کو جواب پتا ہے؟ ہاں ٹھیک ہے, اوکے ماشاءاللہ. نکال کے بتائیں. آپ ان آپشن میں ڈھونڈیں اور نکالیں. اب یہ کہ یہ دیکھیں اور نکال لیں. حضور مل گیا ان کو تو ماشاءاللہ. اب آپ بتائیں گے کہ جواب صحیح ہے نہیں, جائیں دکھائیں. جی ہاں بھائی ماشاءاللہ, آپ کا جواب درست ہے. جواب کیا ہے؟ انہوں نے کیا؟ پیر. اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پیر والے دن پیدا ہوئے ہیں. کس دن پیدا ہوئے ہیں؟ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. بیٹھ جائیے. آ جائیں, مائک لے لیں. یہ لو. جی نیکسٹ کوشچن. اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم
किस इस्लामी महीने में पैदा हुए हैं? इसका जवाब तो सबको आता होगा। आ जाए। आ जाए। हमारे प्यारा आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस इस्लामी महीने में पैदा हुए? जी तलाश करें। जी इन्होंने निकाला, पहले बोला नहीं है ये, फिर इन्होंने बोला सोचा, इन्होंने बोला यही है। जी रबीउल अव्वल। आपका जवाब दुरुस्त है। हाँ। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल में पैदा हुए थे। सुभान अल्लाह। जी नेक्स्ट क्वेश्चन तो होने दें, क्वेश्चन तो होने दें, हो सकता है अब डिफिकल्ट हो। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल की किस तारीख को पैदा हुए? ये तो सबको ही पता होगा। जी 1, 12, 15, 25। 12, 15, 25 और 1। और 1 हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल की किस डेट को पैदा हुए? देखें देखें, ये है। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल की 12 तारीख पैदा हुए थे। सुभान अल्लाह। खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अब्बू जान का नाम क्या था? खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बू जान का नाम क्या था? के लिए ऑप्शंस ले लें। ये ऑप्शन नहीं चाहिए, चाहिए ऑप्शन, ऑप्शन चाहिए इनको। अब्दुल रहमान, अब्दुल रहीम, अब्दुल्लाह, अब्दुल जब्बार। नहीं, ये देखें देखें, ये दिखाएं। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम का नाम हजरत अब्दुल्लाह था सुभान अल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आज प्यार जी, अब कौन आएगा? आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम क्या था? आपको याद है? पता है चला आ क्या जाए। नाम है? आप जरा। ये पढ़ी नहीं सीखो, नहीं नहीं, ये पढ़ी नहीं सीखे। अच्छा आपको आता है? आपको पता है? आज एक दफा क्वेश्चन भी रिपीट करके इनको वो भी दे दें। आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अम्मी जान का नाम क्या था? बीबी हलीमा, बीबी फातिमा, बीबी रुकैया, बीबी आमिना। क्या नाम? इन चारों में से बताएं। सही है। नहीं नहीं, फिर अब देखें तलाश कर पाती हैं या नहीं। ये है, चलें। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अम्मी जान का नाम बीबी आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। था। माशाअल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दादा जान का नाम क्या था? दादा जान का नाम, इनको ऑप्शंस दे दें। आए प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दादा जान का नाम क्या था? दादा जान का नाम, दादा जान का नाम, दादा जान का नाम, दादा जान का नाम मेरे ख्याल से तो इसी में ही है। आप शायद मिस कर दिया आपने। हाँ देखें, ये कहाँ है, क्या लिखा हुआ है पता है? अब्दुल, हाँ ये जवाब क्या है? दादा जान का नाम क्या है? हाँ
انہوں نے جواب تو صحیح دے دیا. ہاں یہی ہے, دکھائیں. اچھا اور کاٹ کے ساتھ اٹھ گیا. اچھا جی ماشاء اللہ آپ کا جواب درست ہے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان کا نام حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ تھا. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. بیٹھیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یہ ہم نے آپ لوگوں کے لیے اور بچوں کے لیے ایک انٹرسٹنگ ایکٹیویٹی رکھی تھی جس میں علم دین سیکھنے کا جو ہے بہترین موقع تھا اس میں, اور اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہوا. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ پروگرام میں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں, بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں, ارے پیاری پیاری باتیں سنیں اور سنائیں, بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں, بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. بچوں کا مدنی